सबक दिया, बहनों के साथ प्यार का सबक दिया, बहनों को गैरत की अलामत बना दिया। हजरत शीमा के भैया हजरत शीमा के साथ मोहब्बत भी करते रहे, उल्फत भी फरमाते रहे। हजरात गिरामी कदर, और औरत के लिए तमाम रूहानी मदारस को और तमाम मादी मदारस को और उनकी तरक्की के रास्तों को वहां फरमा दिया। अगर आदमी मुत्तकी बन सकता है, औरत भी मुत्तकी बन सकती है। आदमी वलीउल्लाह बन सकता है तो औरत भी वलिया बन सकती है। आदमी आलिम बावल बन सकता है तो औरत भी आलिमा फादिला बन सकती है। आदमी मुहद्दिस बन सकता है तो औरत भी मुहद्दिसा बन सकती है। आदमी जो है कारिउल कुरान बन सकता है तो औरत भी कारिया बन सकती है। आदमी जाकिर बन सकता है तो औरत भी जाकिरा बन सकती है। आदमी साइम बन सकता है तो औरत भी साइमा बन सकती है। आदमी सत्ता करने वाला बन सकता है तो औरत भी सत्ता करने वाला औरत भी सत्ता करने वाली बन सकती है। फर्क कहां पे आया? फर्क यहां पे आया कि हजरत रसूलुल्लाह ने औरत के चेहरे को गैर महरम की निगाह से बचाने के लिए हिजाब में जाने का हुक्म दिया, निकाब में जाने का हुक्म दिया। मकसद औरत का इस्तेहसाल नहीं था, मकसद औरत का इस्तेहसाल नहीं था, उसकी असमत का तहफ्फुज था, उसकी इज्जत का तहफ्फुज था, उसकी आबरू का तहफ्फुज था। हज़रात गिरामी कदर, हुज़ूर की तालीमात आली शान ने और हुज़ूर की अहादीस तैयबा ने औरत को मुकाम दिया कि औरत को सुरैया का हमनशी बना दिया, औरत की अजमत को आसमां के किनारों तलक पहुंचा दिया, औरत के वजूद को तकद्दुस की अलामत बना दिया, औरत के वजूद को इफ़्फ़त व असमत की अलामत बना दिया। हज़रात गिरामी कदर, वो बकवासियात कर रही हैं, वो हर्जा सराई कर रही हैं, वो झूठे इल्जाम लगा रही हैं, जो सड़कों के ऊपर इस्लाम के खिलाफ, दीन के खिलाफ, मजहब के खिलाफ और बेगैरती की हिमायत में और बेहयाई की हिमायत में नारों को लगा रही हैं। हज़रात गिरामी कदर, ये जो औरत माश के अंदर शरीक है, ना वो आपकी बहनें हैं ना हमारी बहनें हैं, ना वो आपकी माएँ हैं ना हमारी माएँ हैं, ना वो आपकी बेटियां हैं ना हमारी बेटियां हैं, ना वो मिल्लत की बहनें हैं, ना वो इस्लाम की बेटियां हैं, बल्कि वो तो आबरू बाख्ता औरतें मगरबी तहजीब की रस्सियां हैं। वो जो निकाह के खिलाफ नारों को लगा रही हैं, वो जो हम जिनसियत की हिमायत में परचमों को लहरा रही हैं, वो जो आबरू और रेजी की हिमायत कर रही हैं। हज़रात गिरामी कदर, हमारा वतन ऐसी औरतों के गलत एजेंडे का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। मेरी बहनों, मेरी माओ, मेरी बेटियों, तुम्हारे लिए आइडियल हजरत फातिमातुज़ ज़हरा की जात है, तुम्हारे लिए आइडियल हजरत हदीयुल कुबरा की जात है, तुम्हारे लिए आइडियल हजरत आयशा की जात है, तुम्हारे लिए आइडियल उम्महातुल मोमिनीन की जात है, तुम्हारे लिए आइडियल बिनातुन नबी ताहिरात की जात है, तुम्हारे लिए आइडियल सहाबियात मुतहरात की जात है। तुमने कभी भी इन बेगैरत औरतों के पीछे नहीं चलना जो आजादी की आड़ के अंदर तुम्हारे जिस्मों की तिजारत करवाना चाहती हैं, जो आजादी की आड़ के अंदर तुम्हें बेनिकाब करना चाहती हैं, जो आजादी की आड़ के अंदर तुम्हें बेलिबास करना चाहती हैं। इंशाअल्लाह ऐसी औरतों के एजेंडे का डट के मुकाबला करने के लिए तैयार है इंशाअल्लाह, और अपनी माओ, बहनों, बेटियों को हजरत रसूलुल्लाह की तालीमात के सांचे में ढालने के लिए तैयार है इंशाअल्लाह। अल्लाह के फजल करम से हम इस वतन के अंदर पैगाम लेके आए हैं, इफ़्फ़त का पैगाम, तहारत का पैगाम, शर्म का पैगाम, हया का पैगाम, कुरान का पैगाम, सुन्नत का पैगाम। चाहे मुस्लिम लीग माने फिर भी ये बात करते रहेंगे, मुस्लिम लीग ना माने फिर भी ये बात करते रहेंगे। रियासत मदीना का झूठा दावा करने वाला इमरान खान माने फिर भी ये बात करते रहेंगे, और मुल्क के अंदर इंतशार और इफ्तराक को की बुनियादों को रखने वाला अगर इस बात की हिमायत ना भी करे, हम फिर भी ये बात करते रहेंगे। इस मुल्क को ना मुस्लिम लीग के मंशूर की जरूरत है, ना खान साहब के मंशूर की जरूरत है। इस मुल्क को जरूरत है रब्बे कदीर के कुरान की जरूरत है, काली कमली वाले के फरमान की जरूरत है। हज़रात गिरामी कदर, अल्लाह तबारक व तआला के फजल करम से एक एजेंडा इमरान खान साहब ने अपने वोटरों को मोटिवेट करने के लिए दिया था कि हम स्टेटस को लेके आए हैं करप्शन के खिलाफ। ये अलग बात है कि मादी करप्शन के खिलाफ स्टेटस को देने वाले इहलाकी करप्शन के लंबरदार निकले, लेकिन हम भी ये बात करना चाहते हैं इस मुल्क को हकीकी स्टेटस को की जरूरत है। लिबरलिज्म के खिलाफ, तहरीयत के खिलाफ इस मुल्क के अंदर जरूरत है, फहाशी के खिलाफ, उरियानियत के खिलाफ
جو آئلینڈ جیسی فلموں کے علاوہ، ٹرانسجینڈر جیسے بلوں کے علاوہ کہ غلبہ دین کے لیے، دین کے اظہار کے لیے اور دین کے قیام کے لیے اور کتاب و سنت کے نفاذ کے لیے اللہ کے فضل و کرم سے نوجوانوں کی فوج ظفر موج کو تیار کیا جائے۔ اور ہمارے کابرین نے یہ کام کیا، اور اسی کی پاداش کے اندر حضرت علامہ شہید کو جمع سالی کے اندر جام شہادت کو نوش کرنا پڑا، اور آپ کو اللہ کے فضل و کرم سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے شہر مدینہ کے اندر جگہ دے کر آپ کی خدمات دینیہ کو دنیا کے اندر قبولیت کی ایک علامت کے طور پہ لوگوں کے سامنے پیش کیا۔ ہم امید رکھتے ہیں انشاءاللہ روز محشر بھی اللہ حضرت علامہ شہید کی خطاؤں اور سیئات سے درگزر فرما کر ان پہ اپنی رحمتوں کا نزول ضرور فرمائے گا۔ حضرات گرامی قدر، ہم نے یہ مشن اگر حاصل کیا، حضرت ابن تیمیہ سے حاصل کیا، ہم نے یہ مشن اگر حاصل کیا، حافظ ابن قیم سے حاصل کیا، ہم نے مشن اگر حاصل کیا، حضرت شاہ ولی اللہ سے حاصل کیا، ہم نے مشن اگر حاصل کیا، بطل حریت سید داؤد غزنوی سے حاصل کیا، ہم نے مشن اگر حاصل کیا، حضرت شہید ملت سے حاصل کیا، ہم نے مشن اگر حاصل کیا، حضرت حبیب الرحمن سے حاصل کیا، ہم نے مشن اگر حاصل کیا، علماء کرام سے حاصل کیا، ہم نے مشن اگر حاصل کیا، ائمہ اعظام سے حاصل کیا، ہم نے مشن اگر حاصل کیا، صحابہ کرام سے حاصل کیا، ہم نے مشن اگر حاصل کیا، خلفاء راشدین سے حاصل کیا، ہم نے مشن اگر حاصل کیا، امام الانبیاء سے حاصل کیا، بدر الدجا سے حاصل کیا، شمس الضحیٰ سے حاصل کیا، خیر الورا سے حاصل کیا، حضرت آقا سے حاصل کیا۔ حضرات گرامی انشاءاللہ جب تک زندہ ہیں پیغام حیا کو انشاءاللہ ہم کر کے چھوڑیں گے، اور بے غیرتی اور بے حمیتی کے مقابلے میں انشاءاللہ سینہ تان کے نکلیں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یہدہ اللہ فلا مضل لہ ومن یضلل فلا ہادی لہ، واشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ اما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار۔ حضرات گرامی قدر، اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے اسلام ایک مکمل ضابطہ حیات ہے، اور اسلام کا ہر اینگل، ہر ڈائمنشن، ہر زاویہ ہی باکمال ہے۔ اسلام دین قیم ہے، دین حق ہے۔ اسلام اللہ تبارک و تعالیٰ کا آخری عطا کردہ نظام ہے۔ اسلام اللہ تبارک و تعالیٰ کا نازل کردہ آخری ضابطہ حیات ہے۔ اسلام منشور العمل ہے، اسلام دستور حیات ہے۔ اسلام ایک مکمل زندگی گزارنے کا پورا طریقہ کار ہے۔ اس کے اندر زندگی گزارنے کے تمام زاویوں کو نہایت احسن طریقے سے طے کر دیا گیا ہے۔ حضرات گرامی قدر، ہمیں اسلام کے ساتھ ہر حال، ہر لحظہ، ہر لمحہ وابستہ رہنا چاہیے، اور خلاف دین بات کرنے والی بڑی سے بڑی شخصیت کی بات کو نظر انداز کر دینا چاہیے۔ اپنے تعصبات کو، اپنے مفادات کو اور اپنی ترجیحات کو تج کر کے ہمیں اسلامی تعلیمات کو ہر آن، ہر لحظہ، ہر موقع کے اوپر، ہر وقت بلند و بالا رکھنا چاہیے۔ عورتوں کے حقوق کے نام کے اوپر بے پردگی، فحاشی، عریانی اور نکاح کی مخالفت کا چلن جو ہے اس کو ایک عرصے سے پروموٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ علماء دین کے مطالبات کے اوپر اور مساجد اور مدارس کے مطالبات کے اوپر کئی مرتبہ انتظامیہ گھٹنے ٹیک دیتی ہے، اور اس بات کا فیصلہ سنا دیتی ہے ان پرکٹیوں کو۔ ان فحاشی اور عریانی کے لمبردار خواتین کہنا تو بہت بڑے ظلم کی بات ہے۔ ان بے غیرت اور بے حمیت عورتوں کو ہم میدان عمل کے اندر آنے نہیں دیں گے، لیکن ان تحفظات کو اوور کم کرنے کے لیے بین الاقوامی ایجنڈا حرکت میں آتا ہے۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل نے کبھی اس بات کے اوپر جو ہے روشنی نہیں ڈالی کہ اس وطن کے اندر کتنے لوگ جو ہیں بھوک کے ساتھ مر رہے ہیں، کبھی اس بات کے اوپر روشنی نہیں ڈالی کہ اس وطن کی جیلوں کے اندر کتنے لوگ بے گناہ قیدی بنے ہوئے ہیں، کبھی اس بات کے اوپر روشنی نہیں ڈالی کتنے لوگ بے گناہ لاپتہ ہو چکے ہیں، کبھی اس بات کے اوپر روشنی نہیں ڈالی کہ سطح غربت سے نیچے کتنے لوگ زندگیوں گزار رہے ہیں، کبھی اس بات کے اوپر روشنی نہیں ڈالی کہ کتنی عورتیں جو ہیں اپنے گھر کے کام اور اپنے گھر کے معاملات کو چلانے کے لیے جسم فروشی کے اوپر مجبور ہیں، کبھی اس بات کے اوپر روشنی نہیں ڈالی کتنے لوگ جو ہیں وہ غربت کی وجہ سے ڈپریشن
کا اور نفسیاتی عارضوں کا شکار ہو چکے ہیں، لیکن ایمنسٹی انٹرنیشنل اس وقت حرکت میں آئی جب عورتوں کے مارچ کو روکنے کی بات کی گئی اور حقوق انسانی کی اس کو بہت بڑی وائلیشن قرار دیا گیا، اور حقوق انسانی کی اس کو بہت بڑی مخالفت قرار دیا گیا، اور کہا گیا عورتوں کے حقوق کا تقاضا یہ ہے ان کو بکواس کرنے کی اجازت دی جائے، ان کو گندے نعرے لگانے کی